तेरह मिनट रोजा खुलने को है, 13 मिनट। मैंने आपसे 9 या 10 मिनट तक बात करूंगा और इंशाल्लाह आखिरी 3 मिनट अल्लाह से दुआ करेंगे। आप सबको इस चीज का इल्म होना चाहिए कि अल्लाह रोजे से पहले, खोलने से पहले हमारी दुआ की कबूलियत सबसे ज्यादा होती है, इसकी हम दुआ करेंगे। अच्छा, आप सुने, पहले तो नजम आपकी जो आपने नात पढ़ी, आपका हम सब शुक्रिया अदा करते हैं। दूसरी चीज, मैंने बात करने से पहले मुझे जरा बताते जाए कि किधर किधर से हमारे लोग हैं। मैं नाम लूंगा, आपने बताना। लाहौर, लाहौर, रहीम यार खान, ननकाना से तो बड़े कमजोर लोग पहुंचे हैं। हाँ, लॉ स्टूडेंट्स हमारे यहाँ वेलकम करता हूँ, सारे लॉ स्टूडेंट। अच्छा जी, आप सुना, 9 मिनट लंदन से भी आ रहे हैं, लंदन, कश्मीर, लॉस एंजलिस और साजिद, वेलकम। अच्छा जी, सुने आप प्लीज, खामोशी आप। देखिए आप, ये मैं जो कोई इस्लाम का स्कॉलर नहीं हूं, लेकिन मैं अपने जिंदगी के तजर्बे से जो मैं समझाऊं अपना दीन को, मैं आपके सामने उसकी छोटी सी चीज रखता हूं। देखिए, ला इलाहा इल्लल्लाह, जब आप ये आजादी का दावा करते हैं कि अल्लाह तेरे सिवा किसी के सामने नहीं झुकते, एक शेर है कि एक सजदा जिसको तू गिरान समझता है देता है हजारों सजदों से निजात। एक सजदा जिसको इंसान मुश्किल समझता है वो हजारों लोगों के सामने सजदे करने से इंसान को आजाद कर देता है। तो जो अंदरूनी आजादी है वो ला इलाहा इल्लल्लाह देता है, जो माशरे की आजादी है वो इंसाफ देता है। और जब एक इंसान अंदर से भी आजाद हो जाए और उसको इंसाफ माशरे को भी आजाद कर दे, तो वो फिर वो इनकलाब आता है जो मदीना की रियासत में मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेके आए। दुनिया की तारीख में कभी ऐसा बड़ा इनकलाब नहीं आया। ये मैं अब तारीख का आपको बता रहा हूं, तारीख का मैं तालिब इल्म हूं। 625 जंगे बदर, 313 लोग, 11 साल के बाद 636, जो उस वक्त की सुपर पावर थी बैजेंटाइन एम्पायर, जिसको रोमन एम्पायर भी कहते हैं, 636 में 11 साल के बाद रोमन एम्पायर जिसकी फौज 1 लाख थी, खालिद बिन वलीद की जनरलशिप के अंदर 11 साल के बाद यारमुख में वो घुटने टेक देती है। ये तारीख का हिस्सा है। अभी कोई 9 मिनट रह गए, आपने गौर से सुनिए क्योंकि मेरा काम है आप सबकी तरबियत करना। सो ये तारीख का हिस्सा है कि ये जो मैं आपको ला इलाहा इल्लल्लाह की पावर बता रहा हूं, जो आप सारा वक्त कलमा पढ़ते और समझते नहीं है, क्योंकि हम आजाद ही नहीं होते कलमा पढ़ के, इसका मतलब कलमा अंदर नहीं हमारे गया। ये तारीख का हिस्सा है कि 313 थे सिर्फ जंग बदर में, और 11 साल के बाद 636 रोमन एम्पायर कुदसिया के अंदर खालिद बिन वलीद की लीडरशिप के अंदर जंग हार जाता है। 1 लाख उनकी फौज थी। और उससे अगले साल जो दूसरी सुपर पावर थी वो कुदसिया में 637 में जंग हार जाती है। 2 सुपर पावर्स 12 साल के अंदर मुसलमानों के सामने घुटने टेक देती है। ये है पावर ला इलाहा इल्लल्लाह। क्योंकि वो जो अरब जिनकी कोई हैसियत नहीं थी, उनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो दुनिया की तारीख के सबसे अजीम लीडर, ना कोई आया ना आ सकता है, उन्होंने उन लोगों को आजाद किया, माशरे को आजाद किया, अदल और इंसाफ देके। जब इंसाफ होता है तो इंसान बराबर हो जाते हैं। यानी जब एक कमजोर आदमी को इंसाफ का निजाम उसकी हिफाजत करता है ताकतवर के मुकाबले में, वो आजाद हो जाता है। और आजाद लोग ही अपनी आजादी के लिए खड़े होते हैं। गुलाम लोग आजादी की जंग नहीं लड़ते। जो अफगानिस्तान और ये जो ऊपर हमारा कबायली इलाका, ये सारा जो इलाका था, जो भी फतह करने आता था हिंदुस्तान, वो जब अफगानिस्तान से निकलता था और ये जो हमारा कबायली इलाके से निकलता था, जिधर आप यहाँ हंगू वगैरह के लोग बैठे हुए, खैबर, इधर से जब निकलता था
تو وہ سیدھا جاتا تھا دلی پانی پت میں ایک جنگ ہوتی تھی, بیچ میں کوئی لڑتا نہیں تھا, ان کو کوئی روکتا نہیں تھا, اور جو جنگ جیتا تھا اس کا وہ حکمران بن جاتا تھا. اور افغانستان 3 سپر پاورز اس کو فتح نہیں کر سکی. کیا وجہ ہے؟ کیونکہ ان کا جو نظام ہے ادھر لوگ آزاد ہیں, جس کو فیوڈل سسٹم کہتے ہیں. فیوڈل سسٹم کے اوپر جو طاقتور بیٹھا ہوا ہے اس کے نیچے لوگ غلامی کرتے ہیں. تو ہندوستان میں کیوں نہیں کوئی لڑتا تھا؟ کیونکہ وہ پہلے غلام تھے. کیوں قبائلی علاقے میں 80 سال انگریز کے خلاف کیوں لڑتے رہے وہ؟ کیونکہ وہ آزاد لوگ تھے. آزاد لوگ اپنی آزادی کے لیے لڑتے. افغانستان میں کیوں کسی سپر پاور کی غلامی نہیں قبول کی؟ کیونکہ لوگ آزاد ہیں. تو ہمارا اس وقت پاکستان میں جو جنگ ہے وہ آزادی کی ہے, حقیقی آزادی کی. آزادی آتی ہے انصاف سے. جب کیوں قبائلی علاقے کے اندر اور افغانستان میں کیوں لوگ آزاد تھے؟ کیونکہ ان کا جو جرگہ سسٹم تھا وہ لوگوں کو انصاف دیتا تھا. جو ایک جرگہ جس کو لا اسٹوڈنٹ میں جوری سسٹم تھا, جوری سسٹم کے اندر جوری سسٹم یہ ہوتا تھا کہ طاقتور کمزور کو سامنے بٹھاتے تھے اور انصاف ہو جاتا تھا. لوگ آزاد تھے. یہاں جو چودھری تھا وہ قانون سے اوپر, جو بیچارہ نیچے اس کو انصاف نہیں ملتا, لوگ غلام تھے. تو یہ جو ہماری ابھی جنگ ہے وہ آزادی کی ہے. ہم نے انصاف لینا ہے. یہ جو حقیقی آزادی ہے یہ آزادی کی جنگ ہے, اور اس کے لیے ساری قوم کو تیار ہونا چاہیے. کیونکہ آپ کے سامنے چوروں کے ٹولوں کو اوپر بٹھا دیا ہے سہولت کاروں نے, اور وہ ہم سب کو سمجھتے ہیں کہ ہم ان کی غلامی کریں گے. اور جو بھی, اور پھر یہ میرے گھر پہ حملہ, پولیس, FIR, ابھی علی بین کو انہوں نے صرف لوگوں کو یہ بتانے کے لیے کہ ہم آزاد نہیں ہیں, ہم جانور ہیں, جدھر مرضی یہ چاہے ہم جانوروں کو ادھر ڈنڈے مار کے کر دیں گے. اس لیے ہم سب نے اس جنگ میں شرکت کرنی ہے. اور آخر میں دیکھو, آپ سب لیڈر ہیں. ہم سب لیڈر کیوں ہیں؟ کیونکہ ہم اللہ کی سب سے عظیم مخلوق, اشرف المخلوقات ہیں. ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ اللہ نے ہمیں کتنی صلاحیتیں دی. جب اس نے, اللہ نے فرشتوں کو کہا کہ انسان کے سامنے جھکو, اور ابلیس نے کہا کہ یہ تو میں آپ کا ہوں اور یہ مٹی کا ہے, تو اللہ نے فرشتوں کو کہا کہ تمہیں بھی نہیں پتا کہ میں نے کتنی انسان کو صلاحیت دی. ہمیں انسانوں کو بھی نہیں پتا ہمارے پہ کتنی اللہ نے کتنی نعمتیں بخشی, کیونکہ ہم اپنی صلاحیتوں کو آزماتے ہی نہیں ہیں. سب سے بڑا رکاوٹ اپنی صلاحیتوں کے پر پہنچنے کے لیے وہ ہے خوف. یہ جو لا الہ الا اللہ ہے, سب سے بڑا جو بت یہ توڑتا ہے وہ خوف کا بت ہے. قرآن کی آیت ہے, جو لوگ ایمان لے آئے میں ان کے خوف دور کر دیتا ہوں. کیونکہ خوف رکاوٹ ہے انسان کی آزادی میں. یزید کے خوف کی وجہ سے کوفہ کے لوگوں نے حضرت امام حسین کی مدد نہیں کی. پتا تھا ان کو کہ حضرت امام حسین رائے حق پہ ہیں, لیکن اس کے خوف, اس کے ڈر کی وجہ سے, خوف کے بت کی پوجا کرنے کی وجہ سے انہوں نے اسلام کا اتنا بڑا سانیہ ہونے دیا. اس لیے جو لیڈر ہوتا ہے وہ اپنے خوف کے اوپر قابو پاتا ہے, نہیں تو بزدل آدمی لیڈر نہیں بن سکتا, وہ نواز شریف آ جاتا ہے. سنیں, 2 منٹ رہ گئے, 2 منٹ رہ گئے, یہ سنیں میری بات. جو لا الہ الا اللہ سب سے امپورٹنٹ چیز, وہ انسان کو غیرت دیتا ہے. اور غیرت انسانوں کے اندر فرق ہے, ایک بے غیرت ہوتا ہے, ایک غیرت مند ہوتا ہے. جو غیرت مند لیڈر ہوتا ہے غیرت مند ہے. مسلمان ہی ہوتا ہے غیرت مند. کیونکہ جب آپ دعویٰ کرتے تھے کہ اللہ میں کسی کے سامنے نہیں جھکتا, یا خوف کا بت ہو یا پیسہ ہو, تو آپ غیرت مند انسان کی معاشرے میں عزت بڑھ جاتی ہے. کبھی بھی اربوں پتی بھی ہو, بے غیرتوں کو اس کی عزت نہیں کرتا. اس لیے سنیں, تو یہ یاد رکھنا کہ لا الہ الا اللہ اور غیرت ایک ہی چیز ہے. اور جو آپ میں سے لیڈر بنیں گے, یہ یاد رکھنا کہ خوف کے بت کو توڑنا. اور دوسری جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت سے پہلے 2 شرطیں تھی, صادق اور امین. لیڈر سچا ہوتا ہے اور انصاف کرنے والا ماندار ہوتا ہے. یہ جو چیزیں ہیں یہ ہمیں فرق کرتی ہیں. آپ ایک دعا کرنی ہے آپ سب نے ہاتھ کھڑے کر کے, کہ اللہ ہمارے ملک کو, سب سے میری جو دعا ہے نا کہ ہمارے ملک کو حقیقی طور پہ آزادی دے. ہمارے ملک کو, ہمارے جو عوام ہے, کوئی بھی پاکستان میں ہمارا جو پاکستانی ہے, جو مرضی, چاہے وہ مسیح برادری کا ہے, چاہے وہ سکھ ہے, چاہے وہ ہندو ہے, جو بھی ہے, کوئی بھی ہماری پاکستان کی زمین پہ بھوکا نہ سوئے. اور ہمارا وہ ملک بنے جو کہ ایک بڑا عظیم ذہن تھا علامہ اقبال, اور عظیم لیڈر تھا جس قائد اعظم جنہوں نے جدوجہد کی. وہ ملک بنے جو دنیا میں
जिधर पाकिस्तान हरा पासपोर्ट लेके जाए दुनिया उसकी इज्जत करे और आखिर में हमारा वो मुल्क बने जो बाहर से लोग पाकिस्तान में नौकरियां ढूंढने आए थोड़ा सा कैमरा के हाथ